والوزن والفضل والعدل والنظم والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له ولا كفوا له ولا نذير له ولا مشير له ولا شريك له ولا جلد بلد ولد جسد رس وجز وعزم نزم ولا جذب واصفع بطاب بيت خصم لا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وآداته وآياته رؤية يتبرك بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم وحسين وجميل وجميل وصغير وكبير فعليه الخسران والوبال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ومعصومنا ومنظومنا ومقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأنور الخلق وأكمل الخلق وأشرف الخلق وأجمل الخلق وأحسن الخلق من الحسن والعدارة والهداية والحكاية والعناية أعلانا وأجلانا وأتقانا وأجهدنا وأزهدنا وأكبرنا وأخطرنا أحمد أنور أجدر أوسق أنور أجمل أكمل له ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا إيماننا مبين فرقاننا هادي سبيلنا رونق جدراننا هو عتبة نظمة قدوة رتبة أسوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة سعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
وقال الله تعالى في مقام آخر: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عاشق رسول با آواز بلند مدینے وارے سائیں تے محبوب جی ذات تے جاگی کرے ڈاڑیا درود پاک پڑھو. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما دائما أبدا أبدا. غمزدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں. مجموع وڈوا پر سبحان اللہ ڈھری ہے. عاشق رسول بیٹھل بھی جو سبحان اللہ. غمزدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر ہے جس کا کنارہ نہیں. حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون گے جس کو ان کا سہارا نہیں. شاہد اس پہ ہوا گے کلام خدا زیارت تک قرآن جی. اللہ تعالیٰ قبر قیامت میں نہ قرآن جی شفاعت نصیب فرمائے. شاہد اس پہ ہوا گے کلام خدا مصطفیٰ کی رضا ہے خدا کی رضا مصطفیٰ کی رضا ہے خدا کی رضا. اپنے محبوب سے رب نے فرما دیا اپنے محبوب سے رب نے فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کیسے کام آئے گا. سکھر والوں توجہ کرو اپنا محبوب میرے لیے تمہارے لیے محشر میں کیسے کام آئے گا. شاہ صاحب کی زبان سے یہ جملہ سنو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. زور سے کہو سبحان اللہ. کیا گھڑی ہوگی محشر میں سب انبیاء امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا. ابا سائیں کو متھے بے کے جو آسرو کونے. کیا گھڑی ہوگی مغشر میں سب انبیاء امتوں کو نہ دیں گے کوئی آسرا. ہوگی سب کی زباں پر یہی ایک صدا مصطفیٰ کے سوا کوئی چارہ نہیں. مصطفیٰ کے سوا کوئی چارہ نہیں. غمزدوں کے لیے رحمت مصطفیٰ وہ سمندر گے جس کا کنارہ نہیں. ہو کے وارفتہ جو بھی مدینے گیا. ماں دعا تو کہا جے کو سبحان اللہ کرے اللہ کرے ہن سال مدینہ رسی جے. کہ وارفتہ جو بھی مدینے گیا سبز گنبز کو بس دیکھتا رہ گیا. سبز گنبز کو بس دیکھتا رہ گیا. ساری دنیا میں ایسا حسید الربا دوسرا اور کوئی نظارہ نہیں. جے تو دیکھو قربان میں جا بجا مومنو. دیکھو قربان میں جا بجا مومنو. رب نے کیسے گے ان کو مخاطب کیا کبھی یاسین کہا کبھی طہٰ کہا
کبھی یاسین کہا کبھی طہٰ کہا نام لے کر خدا نے پکارا نہیں حشر کے دن بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون گے جس کو ان کا سہارا نہیں الحمدللہ اج 11 دسمبر سن 2022 آچر جی دہاڑے سومر جی رات عظیم الشان سیرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس جامعہ محمدی مسجد شاہ خالد کالونی سکھر شہر میں مولانا فضل الرحمن مہر صاحب قاری عزیز الرحمن صاحب حضرت مولانا سائیں تاج محمد صاحب سبنی جی سکھ بھری دعوت تے اواں جملہ جماعت جی سد تے ہن کالونی میں مکھے شوں دفعہ اللہ تعالی تاں جی زیارت نصیب کرائی یا قاری عزیز الرحمن جی محبت جو ہر سال اساں کے یاد کندو اچے تو مجلس بھی بھلاری یا محفل بھی شان واری یا جو ہن مجلس جو مور مہمان رب جو قرآن آ جو ادب سا وی قرآن بدھے تو غور سا بدھے تو اللہ ان جا گناہ بھی شانے تو شڑے عرشن تے درجہ بھی بلند تو کرے مجھا دوستو قرآن جا عاشقو دین جا پروانو بھلارو مہینو جو کو ربیع الاول جو گزری ویو اللہ سائیں پانے محبوب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ولادت بھی ربیع الاول میں کرائی اللہ پانے محبوب سونے جی لا جنے رسالت جو نبوت جو اعلان کرائیو مکہ جی فاران جی چوٹی تے تدہیں بھی ربیع الاول جو مہینو ہو اے مجھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے جنہیں رب سائیں مکہ کو مدینے ہجرت کرائی ترے بھی ربیع الاول جو مہینو ہو اے اللہ پانے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنہیں دنیا مو پانے گھرائیو ترے بھی ربیع الاول جو مہینو ہو ولادت ہجرت رسالت اے رحلت یہ چاری کم ربیع الاول میں تھا ولادت تے خوشیہ رسالت تے تکلیف آئی جو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جنے نبوت جو اعلان کیو تا پانجا بھی سونے جا دشمن تھی گیا ہجرت میں بھی تکلیف آئی سائن جن جنے مکو چھڑے مدینے ونن پیا کعبۃ اللہ کو موکلان پیا سائن جن روان پیا کعبہ اللہ جے حکم ساتو کے چھڑیاں تو وری انشاءاللہ ایندس جنے محبوب آئیو تا الحمدللہ وری مکو فتح تھی گیا چو تا ہجرت میں انقلاب آ ہجرت سا نصرت ہندی آ چوتھو آ ریلت ریلت تے بھی مجھے سائیں دی ریلت تے بھی ڈاڑی تکلیف آئی جو صحابہ کرام ہکڑے تا عاشق چاہیو مولا اکھیوں دنی ہوئی تا محبوب مصطفیٰ جو دیدار کئی آنے سائیں دنیا میں نرائیو رب پان دے گھرائی تا ماں کے انن اکھن سا بیکن جو دیداری نہ کرا ماں کے نابی نو کریشن وہ صحابی اکھن کو معذور تھی ہوئی ہکڑے عاشق داں کئی تا مولا کن دنا ہوئی تا مدینے وارے سائیں جی زبان میں قرآن بدھا آنے سونو دنیا میں نہ رہو تا ماں کے بیکن جو آواز ہی نہ بدھائے ماں کے بوڑو کرے شا ایڑی بھی عاشق نہ رہیوں کئی ولادت تے خوشی یاد رکھو ربیع الاول جے مہینے میں جشن ملائن روڈ تے اچن لگڑیوں ٹنگن ٹھینگ ٹپا دین مٹھائیوں ورائن یہ تو بارن جو کما پر محمد پاک مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی مشن کے سنبھالن توحید کے سنبھالن قرآن جی دعوت کے سنبھالن یہ جوانن جو کما شکر کیو علماء دیوبند وارو تاکہ مبارک ہو جے جو اللہ کن کے بارن وارو کم نصیب مننو پر جمعیت علماء اسلام جے مجاہدن کے اللہ جوانن وارو کم مننو جشن ابو لہب ملایو محمد سونے جی مشن صدیق اکبر سنبھالی سیدنا فاروق اعظم سنبھالی سائیں جی مشن حضرت عثمان سائیں سنبھالی مرشد حیدر کرار شیر خدا سونے علی سائیں سنبھالی جائیں جشن ملایو ابو لہب ان کے کلمو ہی نصیب نہ تھے
جڏهن مجھے سائیں مکے جی فاران جی چوٹی تے اعلان کیو قولو لا الہ الا اللہ تا اول نبی سائیں کے پتھر ان ظالم ابو لہب ہے کہ تبت یا محمد استغفر اللہ محمد تو اساں کے ہکڑے اللہ جی دعوت تو دے نبی سائیں کے جیش اللہ تجا ہتھ بھجن استغفر اللہ نعوذ باللہ رب چو ابو لہب تو لانتیاں مجھے سونے کے ایک دفعہ چیو تھی شلت جا ہتھ بجن ماں تو کہ قرآن میں قیامت تھی لکھایا دو ہر مسلمان جو بچو یا سورت پڑھن دو تبت یدا ابی لہب و تب تجھے مدو لانت قیامت تھی وسندی رہ دی مجھے محبوب پاکن میں پاک اور جائی جشن ملائیو انہیں کے کلمو ہی نصیب نہ تھے پر ہیڑے وار گنڈی دار چپ تھلا رنگ جو مشکیا محبوب جو عاشقا ولادت جی تاریخ جی خبر ہی کونے تتل واریت سمارے سونے بلال کے لوہ کے باہ میں تپائے ننگی پٹھی تے ڈمبھتا جن مکے جی گھٹن میں رسو وجی حضرت بلال کے گیلن تھا پو بھی چے تو قل ہو اللہ احد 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 توحید جا نارا تو ہنے اللہ فرمایو بلال تو جشن وارو نائیں تو مشن وارو وا گھم مکے مدینے جی زمین تے پر تجی جتی دے کھسکاٹ جو آواز ما اللہ میٹھے محمد کے معراج جی رات جنت میں ہانے بدائے جشن کمایو یا مشن کمائی مشن کمائی نا اساں جشن وارا نہیں اساں مشن وارا اللہ اکبر کبیرہ مسلمانو قرآن دا عاشقو دین دا پروانو اساں توحید وارا ہوں بلال جی توحید دا نارا ہانا وارا ہوں شو در رب سائیں تو فرمائے عبادت مجھے کجائے اطاعت مدینے وارے سائیں جی کجائے خدمت پانجے پی ماں جی کجائے شور رب جی عبادت کجے اللہ سے پانجے کلام قرآن مجید میں فرمائیو فرمائیو تو یا ایوہ الناس دیکھے قرآن وڑی نانا جو سبحان اللہ فرمائے تو یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون او بانا تو کے خلقیو بھی ماں تو کے پیدا بھی ماں رب کریم کہو واہ جی کاریگری کئی ماں چے تو خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث تن اوندھان میں ماں رب کریم تو کے ٹھایو ایک ماں جے پیٹ جی اونداگی بیو ریم جی اونداگی وری ماں جے پیٹ جے ریم جی اندر وری ٹیوں سنے پردے جی اونداگی فرمائے تو بن قطرن ما پلیت قطرن موتو کے ٹھایو چھاتے تو ودائی کریں فلا صدق ولا صلا ولیکن کذب وتولا ثم ذهب الى اهله يتمطى اولى لك فاولى ثم اولى لك فاولى ايحسب الانسان ان يترك سدى الم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى جيڪي قرآن وڻي بيت مٿي ڪري جو سبحان الله انياز اکو ان لاؤڈ جي ذريعي جيسي تائين آواز تو وڃي اڄ شاه خالد کالوني ۾ قرآن جي رحم جو مينهن ٿو وسي خدا جو قسم اڑن بزرگن سان تعاون کندا ڪيو جي هر سال هتي قرآن جي رحمت جا مينهن وسي پوندا عبادت کہیں جی کبھی اکیلے اللہ مشرک بیمان مسجد میں اللہ سے سا ٹھگی تو کرے ہر نماز جی ہر رکعت میں چے دو ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص تو جی بندگی کندا ہوں خاص تو کھو ہی مدد گرندا ہوں وری مسجد کو باہر نکرے دو تو بھی آئیں پر سائیں بھی گھٹ ہیں اڑے اتے ہی ٹھگی اچو سید جی ہتھ میں قرآن رب جی قرآن کو پشوں چو تو مولا عبد القادر رند جی قبر تے خدا رحمت کرے سائیں رند صاحب چوندو دیوبند جی واعظ جو جج ہی قرآن اللہ قبول فرما اڑن گڑی خدمت تھا کیو
فرمائے تو ماں جے پیٹ میں تجھی کاریگری کئی بکترا نکتا من بین سلب و ترائب ہکڑو قطرو پی جی پٹھی مو نکتو بیو قطرو ماں جی شاتی مو نکتو قطرا قطرن سا ملائے رت جا دگ ٹھایا مائے رت جے دگن تے وری گوشت جو لوتھڑو ٹھایو مائے وری گوشت جے لوتھڑے تے ہڈڑا ٹھایا مائے وری ہڈڑن جے متھو کھل رکھی مائے وری کھل تے مختلف قسمن جا رنگ رکھیا مائے مجھے کاریگری تا دسو ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين آئے کو ماں جو لال ہڑو لالن جڑو موتی سونو ٹھائے تے دیکھارے آزے پٹ جمے تو تے کلندر دینو پیر دینو بھٹا ہی دینو سیون والے سائیں دینو ہاں اللہ رگو مارن تے بیٹھو چریا دیندو بھی ماں آ ماریندو بھی ماں آ حسین محمد عیسیٰ ٹاوری بدھائندو ہے نا واعظ میں ایکڑی جاتے جلسے تے ویاسے ان گوٹھ میں ایکڑو ہمرا ہے انہ کے اللہ سے ایکڑی گھر واری مو 22 بار دینا تا شو تا سڑو محنت ہن کئی ہوندی تا سبحان اللہ 22 بار گوٹھ جے وڈیرے کے جو بھوتار کے بھوتار منئی نہ رستے تے ملاقات تھی اڑے بھوتار بھوتار تو جڑے چھورا خیر تا اے تجلا نئی گال بدھیا اے گوٹھ وارا چندا تو کہ ہکڑی گھر واری مو 22 بار گوٹھ وارا کوڑ تاڑن سچ تا چون تے کاڈوں وڈیرا گوٹھ وارا نبھاگا کوڑ تاڑن ما کے 22 چھوڑے نہ ما کے اللہ 23 دن اکڑو کلر ات نہ نو جایو تھی اے سید یادو قرآن پہ وا درگاہ حالے جی شریف مشہورا پنو عاقل جے برساں تے اکڑو گوٹو قاضی ہنگورو وا جے برساں ماں جلسے دے ویم ماں جی یا تکیر کئی اکڑو قرارو اتھی بیٹو وچ جلسے میں تے سائیں حبیب اللہ شاہ انجا ماں بدھائیں ہیں ماں کے بگ گھر واری تھی ماں ٹیٹری بارن جو پی ہوا اللہ دی تو رستم شہر باو فضل رحمان عزیز رحمان پانجے پاڑے میں لکھیے جے برسا اوتے تبلیغ جماعت وارا آیا سال جے سفر میں ہلن پیا اللہ وارا مہمان تبلیغ جماعت وارا کوڑ تا نہ اندا کہ سائیں ہلو تا تاں کے وٹھی اللہ پشاور میں مجھو بھاوا چار شادیوں کیو تھے اللہ جو قسم 55 بار تس 35 رگو پٹ تس یہ ہمرا تا گوٹھی پانجو کھولے آزے ماں پنے عاقل وارے قرارے کے چم یہ ٹیٹری بار کیڑی درگاہ تو وٹھیا وا اسا بھی اورے ہلو ماں کے جیسے ان درگاہ تو وٹھیا وا جے درگاہ جو مالک سجی رات نندئی نہ کندو آ یو کیڑا جے کو سجی رات نند نہ تو کرے کھائندو شائے جیسے الذی ہو یطعمنی و یسقین سونا سجی دنیا کے کھارائیں دو پان کھائیں نکھو پاک بلا پین دو شائے چیسے افر آئی تم الماء اللذی تشربون سجی دنیا کے مٹھا پانی پیاری دو پان پانی پین نکھو پاک حالانکہ بیوں درگاہوں بھی آئیں چے تو سبنی درگاہوں کے کرو نہ آئی تالا ہڑائے چھڑا کوئی پولیس واروں نہ پیو چھڑے بارے بجے کا بو سندھ بلوچستان جی درگاہوں کے کلف تالا لگی ویندان چے تو ہکڑی درگاہ مجھے رب کریم جی جن جو کلف چابی ٹھیلی نائے 24 کلاک کھل اللہ اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم او مجبنا تجھے کرے ما اللہ پنجی ذات تے نند حرام کرے چھڑیا رات جو 3:30 بجے نند میں پاسو ورائے چو لا الہ الا اللہ ما عرش تو چندو مائے جی مجبنا لبیک یا عبدی جی مجبنا
چے تو امڑ جے پیٹ میں جے کو تجو جسم ٹھایو آ مشرک کچھ تا غیرت دھار اڑے موید تھی ما تجو جسم بھی ما اللہ توحید تے ٹھایو آ رب کیہ توحید تے ٹھائی چے تو اکھیوں بڈنیو مائے کن بڈنا مائے امڑ جے پیٹ میں ہتھ بڈنا مائے باہوں با پیر با گھوڑا با کلا با چپ بھی بڈنا مائے دند بٹری اڈنا مائے آنگریوں بھی اڈنیو مائے ما اللہ بھی غیرت وارو تاں جو نبی بھی غیرت وارو او مجھا بانا تجا چار اسوا غیرت واران وے ہکو ہکو کرے دنا مائے متھو بھی ہکو دنو مائے نکو بھی ہکو دنو مائے زبان بھی ہکو دنی مائے دل بھی ہکو دنی مائے رب چھو چے تو قل ہو اللہ احد ما اللہ بھی کوان تدی تا دل بھی ہک دینی مائے ہن دل میں محبت جی جائے بھی ما ہکڑے رب کے دی جائے قل هو الله احد ما اللہ بھی کوان تو جو تو کے زبان بھی ہک دینی تا خوش آمد بے جی نہ ک جائے تعریف ما ہک رب جی ک جائے قل هو الله احد ما اللہ بھی کوان تو جو متھو بھی کوان تو جو نک بھی کوان تو جو رب بھی کوان او سائیں عبدالرزاق میکھو صاحب رحمت اللہ علیہ اللہ قبر تے رحمت کرے سائیں جا لفظ یاد ایندا ان ما 11 سال سے میکھے صاحب سان گڈ وائز کیا چوندو شاہ صاحب جے کو ہن ان حضرت تے سجدہ کرے یو بے نکو ان کے نکو ہی کوئی ات مدے کرے تکبیر جو نعرہ ہنی جو اساں جو نکو بھی اکو اساں جو رب نعرہ تکبیر شان مصطفی عظمت مصطفی شان صحابہ نعرہ تکبیر فرمائے ما کے کو صلاحی نہ کندو آ مکھے کینجی کان ہی کونے اڑے ہانے سارن جو فصل لئی ویو بج تواں شٹیندا او بھان تا وجندا او ہر تا دیندا او 27 سپارے دی صورت واقعہ میں قاری صاحب ویٹھو پچھو سائیں خلیل رحمان خان چے تو افر ائی تم ما تحرثون انتم تزرعونه ام نحن الزارعون او دنیا وارو بج تواں چھٹیو ہر تا ودو زمین کے ہر تا دنو ہاسے پر تواں جی پوکھ کے کیں بچایو چے تو میاں جی ضرورت پوندی یا ککر آسمان کو بادل میاں دا ما وسائندو آ تری تا اللہ وارو چے تو کرے کمن پانجن میں پانجی صدائی بنا مشورے جے بڑھائیں خدائی کرے کمن پانجن میں پانجی صدائی بنا مشورے جے بڑھائیں خدائی سجی خلق ان در کرے تھی گدائی بادل بھر جی رحمت جامی کے وسایا سو اللہ اللہ گوا سو اللہ اللہ گوا تا کو جو کو پشا کرے تے پٹ گھنا تھو تمی چوندو سائیں 2 3 4 5 جترا ہوندا ابا نیانی گھنی تھی تا چوندو سائیں شاہ صاحب 3 4 2 5 ماما گھنا تھی ماسا تا گھنا تھی ماسیوں چاچیوں پفیوں بھانے جا سوٹ تو چوندو سائیں 2 3 4 5 7 پر یار تا کو کو پشا کرے تے پیر گھنا تھی ماں تو جانو پیر پوچھن والے کے ڈنڈو بے غیرت تانے مجھے ماں کے گاری تو نہیں یہ سوال کب ہوا تھا جی پیر گھنا یہ سوال ہی نہ کب ہوا تو پیر گھنا تھی رب تو فرمائے اتے تو کہ غیرت آئی تو تجھو پی ہکا اتے غیرت نہ تھی اتے تو تجھو رب بھی ہکا جو تو بھی اندے درجہ سجدہ کرے اڑے تو تا اشرف المخلوقات انسانا او کاٹھی تا تو گھو گھٹا گازی تا گھٹا او گازی پارت تھی اڑے رس رسن جو موتا جا کاٹھی اگے دو ہتھ بدے چریا تجھی عزت کاٹھی کو متھے آ تابوت کو متھے آ چھو تو پینج درجہ سیدا کریں تو تا اشرف المخلوقات تو اشرف المخلوقات تھی پانجی عزت ونجائے جکا گھٹ مخلوقا ان جا سیدا تو کرے حالانکہ 17 سپارے میں سورت حج میں مجھو رب تو فرمائے علم تر ان اللہ یسجد لگو من فی السماوات
رب تو چه آسمان جي جيڪا مخلوق آهي اها روز مان الله کي سجدو كندي آهي ومن في الارض زمين جي مخلوق بي موحدن يي بي مون کي سجدو كندا آهن اڙي نه مشرڪ بيمان ڪو ته يي ڪاري اڙا نانگ بي بھلا جيڪي هڪڙي الله جو سجدو كندا ٿي اکویلیوں ماکوڑا ڈیڈر کمیوں نانگا جے کے مخلوق زمین میں رہے تھی سمندر جو مچھوں بھی موحد اتھو اللہ کے سجدو تھیوں کن ہلا وقت وری قرآن بدھ چے تو ومن فی الارض والشمس سکھر وارو صبح جو سج بردو آ مغرب جو لہندو آ یہ سج بھی موحد جو ہکڑے اللہ کے دو سجدو کرے کاتے لکھ اللہ قرآن میں سترو سپارو والقمر رب تو فرمائے چوڑیاں جو چند بھی موحدہ یہ بھی ہکڑے اللہ کے سجدو کندو والنجوم آسمان جا ستارہ بھی موحدت یہ بھی ہکڑے اللہ کے سجدو مشرک تو شلن کا گاڑی دسے تو تے اللہ بھی آئے پر سائیں بھی دا گھٹ نہ ہے نا گاڑی جا ٹائر بھی چٹی وئی خدا جو قسم اسا سید ہوں پر تو کہ ایو دگ دے کھایو دا سید ہو جے پیر ہو جے مرشد ہو جے سینو سینے سا ملا عزت سبنی دی کر پر گھر اکیلے اللہ اے نک کھنی کے دے پیرن تے نک نہ رکھ جائے سجی زندگی دا عمل چٹ تھی ویندی سی عبداللہ شاہ بخاری وانگر قرآن متھے تے رکھی چوا تو ماتا جو دشمن نہ آیا ماتا جو سجن ایمان بچایو تو ہی دوارا تھو تے اکھ بوٹ دے جنت دا در کھلی ویندی چوڑیاں جو چند بھی موحدہ ستارہ بھی موحدن حلاؤں وقتے ون نجوم والجبال رب تو فرمائے دے کے جبلن سکھروارو تمہاں نڈٹھا ہوں دا اساں قرآن جے صدقے ودا ودا جبل دسی آیا ہوئے دے گندا وا گندا کھا بھاگ ناڑی جھل مکسی سپی نوش کی کوٹا کلات خوزدار ونگو کر خوحب لس بیلا ما آگے ہفتے موٹیاں وان کراچی کو 300 کلومیٹر پرے لس بیلا کراچی جی کو 600 کلومیٹر پرے غادر جا علاقہ ان قرآن جے صدقے گھموں تھا ایڈے وڈا جبل ہا مکے کو مدینے وے اس ماں اوتے بھی وڈا جبل ڈٹھا رب تو فرمائیے ایڈا وڈا جبل بھی موحد اتھو یہ بھی ہکڑے اللہ جو سجدو کندا اتھو والجبال والشجر کو نم جو ونوا کو بید مشک جو ونوا کو کھجی جو ونوا کو بیر جو ونوا رب تو فرمائے قرآن میں یہ ون بھی موحدن یہ بھی ہکڑے اللہ کے سجدو سنا والشجر والدواب سکھروارو رب تو فرمائے چوپایا جانور میوں بکریوں شیلا گھٹا رڈا وڑا وڑیوں گابا ڈاند اٹھ ڈاچیوں رب تو فرمائے قرآن میں مشرق بیمان کو دیا کاری میں بھی بھلیا دیکھا ہکڑے اللہ جو سجدو کندیا کھیر بھی پیئے دو مکھن بھی کھائے دو لسیوں بھی پیئے دو دودھ بھی پیئے دو وہ بھی تو میں بھلی جو ہکڑے اللہ جے در تے چدی تو چھو کو بین دی تعریف کرے اڑے غیرت دار جے کاری میں مو اللہ تو کے اچھو کھیر پیارے دو وہ میں بھی ماں اللہ جے در تے جو کندی علو وقت فرمائے باقی ہدایت مجھے ہتھ میں آ جن جی مرضی جے کے جا مجھے مرضی جے کے ہدایت دیا اڑے جے نتھو چاہے تا نبی آ لوط علیہ السلام نبی آ گڈ بسترے میں گھمن رہن واری گڈ بسترے میں سمن واری گھر واری کے کلمو نصیب نائے قدرنا من الغابرین وا خدا تجھی بے پرواہی مڑس نبی آ پر زال کے کلمو نصیب نائے وری پیو نبی آ پٹ کے کلمو نصیب نائے صد کرے چویس تو یا بنی یرکم معنا ولا تکم مع الکافرین نو علیہ السلام جو چے پٹ حلیا اج رب جو عذاب ہٹھوں بھی پانی متھوں بھی پانی اچ بیڑے میں سوار تھی کافر نہ تھی نبی جو پٹا چھا تو چوے قال سعاوی الى جبلی یاسمنی من الماء بابا چھا کندو تجھے رب جو پانی اے جبل تے چڑی ویندم جبل بچائیندو ابو تو جے نا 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 قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم پٹ جڑے خدا جی پکڑ ایندیا تبو جبل بھی بچائے نہ سکدا تھی پر الا من رحم جتے رب رحم کرے جکے رب رکھے تے کے کیرو چکے وحال بینهم الموج فکان من المغرقین قرآن تو فرما آئی جو پانی جی شولی نبی جو پٹ نبی جے سامو اللہ غرق کرے شد
پر اوہ قرآنی بچائی ہیں جگہ کھیر کھڑی دی نو علیہ السلام دے تویستی اللہ جا نبی مجھو کوئی کو نہیں کھیر پی پیسا نتی وٹھائے پر خدا جو عذاب ہے ماں قرآنی کے بیڑے میں کھائیوں والے جائیں اللہ تعالیٰ فرمائے اسا جانی وانی ماں پانجی قدرت جو نظارو دیکھا رہے نو نبی کو قرآنی وسرائے شدی شمعینا برسات علی ہیٹھوں بھی پانی متھوں بھی پانی پر رب پانی کے جو خبردار ان قرآنی کے گھر دے وے جو نویں جائیں باقی روح زمین تے عذاب کرے وہ قرآنی نماز پہ پڑھے نماز پڑھ دے سجدے میں وہی تو اللہ تعالیٰ ان امڑ کے شمعینا ننڈ دئی چھڈی بکری گھر میں بیٹھی ہس ان کے بھی شمعی نہ ننڈ نہ مانی جی پرواہ نہ پانی جی نہ انج نہ بکھ چھو تو انج بکھ بھی تو اللہ دیندو ہے نا شمعی نہ گزری ویا اسا وٹ برسات لیا ڈیڑھ مہینو تب سائیں مراد علی شاہ پریشان انا تے زمین مو پانی نتھو نکرے وارب تجی طاقت وقیل یا ارض ابلعی ماءك ویا سما اقلعی وغیض الماء وقضی الامر اللہ فرما آسمان پانی بند کر زمین شان مہینن جو پانی ہکڑے منٹ میں چوسے وے سجو پانی زمین چوسے وئی ملک صاف تھی ویو نو علیہ السلام موٹی پانے وتھانن تے آیو رب قراڑی کے نندر مو اٹھایو نندر مو تھی منہ دھوئی ہاں سائیں نماز پوری کرے فرمایندا وری آئی اللہ جی بانی بکری جے آڈو بکری بھی شمعینا ستل اٹھی نہ کھاتے نہ پیتے پر تھن مو کھیر اللہ کڈی دنو کھیر دوئی وری آیا نو علیہ السلام دے اے کھیر پی پیسہ نتھی وٹھا اللہ جو عذاب اچے ماں کے وٹھی ول جائے تے اما تو کتھے ہوئی وہ تازہ بو آیو بھی ویو بھی اللہ مکھے معاف کجا وہ کتھے ہوئی تے کتھے انا آیو ہی نہ ما کے تے خبر ہی نہ ما تہا نے نماز پڑھی تو دے آئی جے کہ رب رکھے تے کہ کیر چکے ہاں جے کا جولا میں اگست میں برسات آئی میرے بلوچستان دے پاسے ما ویم قلعہ سیف اللہ جو علاقہ ہوا دوستن جو سائیں ہتے بھی قران جو معجزہ ظاہر تھو یہ جبلن تو سپیڈ میں پانی لتھو مرد عورتوں ننڈا وڈا سبنی قران کھیو استغفار کھیو ذکر کھیو یا اللہ یہ قران سچو وا او پانی رب جو کلام تھی اساں دے علاقے دی بستی دے وچ نہیں جا فرماندا قران جو معجزہ ظاہر تھو 3 کلومیٹر زمین چیر دی وئی جو جبلن جو پانی ہیٹھ ہلے علاقو بڈن کو بچی ہو جک بعد دے برسا تال کے گڑی خیرے میں ماں جلسے تے ویم جسے قرآن جو معجزہ تھا بدایوں ہاری کو گال وسری وئی چورا کاریا دیرے تے قرآن رکھوں تھریشر ہلے پیو پلال جی موڑی وجدا ونجو پیا اوچ تو مشن بن تھی وئی تھریشر جی مشن بن تھی وئی مستری وٹھی آیا سے چیک کہیں کو فالٹی کونے پریشان تھا سے آخر پلال کے تھوڑو ہٹایوں شاد سوں تو وچ پلال میں رب جو قرآن پڑھا اڑے تھریشر دی مشن بھی سنانے پئی بے جان چھے تے قرآن ما ان کے کی ٹکڑا ٹکڑا کیا تو ان کے نتو سنانے ان کے تے بے جان چھے بھی سنانے خدا کے دو بے پرواہ وا پی نبی ا پٹ کے کلمو نصیب نہ تھو وری جے کنے پٹ نبی ا پی کے کلمو نصیب نہ ائے وا اذ قال ابراہیم لابی کے آزر اتتخذ اسلاما الہ پاجے ہتھن سا مورتوں ٹھائے پتھرن مو کوڑا خدا ٹھائے جے گھر میں جے کوڑا معبود تا ٹھن ان گھر مو تو خلیل اللہ نبی پیدا کرے وری تو فرما وذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا اذ قال لابی یا ابت لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا ابراہیم تو چھو مجا بابا چھو تو عبادت کرے نہ کوڑن معبودن دی بابا ان کے اکھیوں وتھی ام لہم اعین لا یبصرون بها بابا ان پت کے پتھر جو اکھیوں وتھی پر ڈسئی کون تھو ام لہم آذان لا یسمعون بها کن اتھس پر بدھئی کون تھو ام لہم ایدی یبتشون بها بابا ہتھ اتھس پر ڈگا نہ کرے سکندو مالا یسمعون نہ بدھئی تھو نہ ڈسئی تھو بابا مجھے رب کے سڈ کر جکو ستن زمین دے تو رات جی اوندھائی میں کاری کمل جے گھمن جو آواز بھی عرش تے بدھن
ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا نطاري سگندئی پیشا دو تے لا ارجمن نك وحجرني مليا پٹ نکریون نکریون پٹ پتھر ہن دو مائیں مانی بھی نہ دیندو سائیں بابا مانی تو نہ دیندو آ الذي هو يطعمني ويسقين کھارائندو بھی اوہ وا پیاریندو بھی اوہ وا جکو کھان پین کو پان پاکا وا مجھا مولا تجھی بے پروائی نبی مرسا زال کے کلمو نصیب نائے نبی پٹوا پی کے کلمو نصیب نائے نبی پیوا پٹ کے کلمو نصیب نائے اساں جو نبی امام الانبیاء جن دے شان میں جلسو رکھیو وا نبی ان جو بھی نبی آ پر مصطفی کریم بھی روئی ویٹھو یا اللہ دہ چاچا دی نہیں رگو بن چاچن کلمو پڑھو حضرت عباس بھی کلمو پڑھو حضرت سید الشہداء حمزہ سائیں رضی اللہ تعالی عنہ کلمو پڑھو اٹھ چاچا نبی سائیں دا کافر تھی مری ویا پر چاچو ابو طالب نبی سائیں کے ڈاڈو پیارو مرشد علی سائیں جو بابو نبی متوں ویٹھو آ چویس تو او چاچا ابو طالب مجھے کن میں کلمو پڑھو تب آخری ٹائم آ تب اللہ سے گھوما تو کہ جنت وٹھی دیندو سائیں چاچا مانن کے نبدا رگو ماں محمد کے کن میں کلمو بدائے چاچا تو مجھے ننڈے ہوں دے وڈی خدمت کیا چاچا ماں دنیا میں آئیم تما پانجو بابو عبداللہ ڈٹھوئی کون ماں یتیم نبی تھی آئیم چاچا جرے ماں شان سالن جو تم دمو جی جی جل امن آمنا بھی اللہ سے پان دے گھرائے وتی چاچا ماں اٹھن سالن جو تم دمو جو ڈاڈو عبد المطلب بھی رب پان دے گھرائے چاچا ابو طالب تو مجھے ننڈے ہوں دے وڈی خدمت کیا چاچا مجھے کن میں کلمو پڑ بھی مجھے دل خوش دین دی ماں جنت وٹھی دین دو سائیں چاچو جے دو نا نا جوانی میں نہ پڑھو ہانے پچھاڑی میں پڑا مانو میار دیندہ چاچو وفات کرے ویو کلمو نہ پڑی سگیو علی سائیں جو بابو نبی سے روئی ویٹا ایڈو رنا جو اللہ جی رحمت کے جوش آئیو اللہ فرما او جبریل جی رب جلیل ون مجھے سونے کے جو سونا تو مسکرائیں دو آن تما اللہ خوشی میں جنت دا اٹھ در کھولائے چھڑی دو آن سونا تو روئی پندو آن ترب جو عرش لڑی وین دو آن او سونا چھو تو روئے یا اللہ چاچے دی جدائی میں رو آن تو بھائٹو علاد کرے پیو چاچے کے کلمو نصیب نہ تھیو اللہ فرما جبریل مجھے سونے کے دل جائے دے رب شاہ چواس چویس انکا لا تہدی من احببتا ولیکن اللہ یادی من یشا سونا ہدایت تجھے ہتھ میں نائے تجھو کما فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالتا سونا تجھو کما وائز کرن تجھو کما نصیحت کرن ہدایت ما اللہ دے ہتھ میں آ تڑے تہ حاجی امداد اللہ چوندو آنا جے کے کی نہ گھرے سو کی نہ ورے توڑے غوث نبی تلقین کرے بھلا کلم ابو جال کی بھرے جے کے پان کرے گمراہ بھی تو مٹھا مالک تو اے خالق تو معبود بھی تو اللہ بھی تو محتاج پیغمبر پیر سبئی آہ باری بے پرواہ بھی تو مٹھا مالک تو اے خالق تو معبود بھی تو اللہ بھی تو نعرہ تکبیر شان مصطفی عظمت مصطفی مقام مصطفی شان قرآن نعرہ تکبیر دعا کیو تشلتا سا جو خاتم و کلمہ ایمان ساتھ حبیب کے کلمے سا مار تو حبیب کے اللہ وارو عجیب لفظ دو جے چے تو حبیب کے تو عیدت مار تو کلمے سا قاتر بیڑو تار تو حبیب کے تو عیدت مار تو کلمے سا قادر بیڑو تار تو محشر میں مولا نہ کر خوار تو معاف کر تو مجھو مڑائی خطا اللہ جو قسم ما موت حیاتی جو مالک بھی ہوا
ہڑے نظر کر آخری واقعہ تو بدایا علماء جیان اسٹیج تے حضرت عزیر علیہ السلام او کلذی مر علی قریت وہی خاویت علی عروشہا قال انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا گھروں نکتو سواری تے مانی بھی کھائیں پانی بھی کھائیں مشکیز میں بھاجی بھی کھائیں ہکڑے علاقے میں پوتو ویرانیا رب ہے کیا آباد تھیندو ملک غیر آباد تھی ہوا رب تو فرما خل رب تو فرما عزیر مائی آباد کنو مائی علاقے کے ختم کنو اچھتا سمجھایا ون جی شام میں سمی پیو مانی پانی بھاجی مشکیز ون جی لام میں ٹنگے سواری کے گدے کے بدھی پان سمی پیو فاماتہ اللہ مئت عام ثم باسا رب تو فرما ایڈی ننڈ کرائی ماز جو سو سال سمی گھنا سال سو سال واہ مجھا رب تجھے طاقت سو سال میں نہ بکھ نہ انجا ستو پہ واہ کئی سلطنتوں تبدیل تھی ویوں کئی حکومت ویوں عزیر علیہ السلام نن رب واہ سو سال کا بابا قرآن جا واقعہ سچا ٹریوں سپارو تو حافظ بیٹھو پوچھو سورۃ البقر کھولے پڑھو سو سال کا پو ثم بعث رب تو فرما ما اٹھایو ماس پوچھے اس تو قال کم لبست دے خبر کترو ٹائم نین رکھی تھی چے تو قال لبست یوما او بعد یوم یا اللہ ہکڑو دی ستو ہکڑو دی نن نن ہک دی بھی وڈو او بعد یو ادھ دی ستو ہانے اوتھے رب فرما نن عزیر قال بل لبست مئت عام تو کے سو سال نند کرائی تھما شا ملک آباد تھیو ملک روشن تھیو نئی حکومت اچی وئی تے مولا بکھ لگی آ تے مانی گھروں کھڑی آئے ہا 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 وڑ میں ٹنگی ہی وڑ میں ماتا کو پوچھاں تو سکھر وارا سو سال میں نہ مانی جو شاہ حال ہوندو یا بھاجی کیا تھی وئی ہوندی پر حضرت عزیر جان دو دسترخانو کھولے دو سبحان اللہ مانی یہی تازی پہ یا جڑو ہانے تئے تو لتھی یا تھی رب جی طاقت اسا رات جو فرج میں کھیر اندر رکھوں صبح سا چائے نہ ٹھئے پر ہیرے نظر کر مانی بھی تازی بھاجی بھی تازی رب فرمایو فانظر الی طعامک و شرابک رب انج لگیا چے مشکی دا کھول پانی جو کھولے سبحان اللہ سو سال گزریو پانی میں نہ رنگ فریو نہ ذائقو فریو اوہی پانی اللہ یا تھی رب جی طاقت سواری ونظر الی حمارک ولنجعلک آیت للناس گڈے نظر کر ونظر الی العظام کیف ننشزھا ثم نکسوھا لحما توجہ کر شیخ العزیز اسٹیج تے اچھی ویا باقال کے جلدی ختم کرن وارو ہاں حضرت سیم اللہ سعود افضل صاحب اللہ ان کی عمر میں حیاتی میں برکت فرمایا امین چو دوستو اللہ سے مندر دیکھا ساگا گوشت گوشت سا ملیو ہڈا ہڈن سا ملی وا سواری گلہ بھی تیار تھی ویو وہ سجدے میں کری پیو فلما تبین لہو قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر جے تو مولا ہانے خبر پہ جی وئی بالکل طاقت واری ذات تنجیا تڑے تو بھٹائی گھوٹ چوندو تُو سائیں تُو سبحان مکھے چارو ناگے چمن جو وسندا شر ویران کرے وری وسائیں واغن کیکے دام نہ بخشے دمڑی کیکے مایا بخشے مڑ کیکے بیکن بخشے بکری کیکے داتا بخشے دھن کیکے پالے سکھ پالکن میں کیکا پیہائیں پاغن تینا ہوں تاہن تھا ڈکن لنگ لطیف جا چے تو جبل المتا جھوپڑا جھولا کی اجھلن جن جو آسرو الاغ میں سے پتھر منج پلن سے صدائی خوش رہن جن آسن اللہ تھی اللہ ہما او جے کی اللہ اللہ کن سے دکھا کی نہ رہنے نہ لالچ کا دنیا جی نہ کو بیوئی تھا گھرنے سے صدائی خوش رہن جن ری جھائیو پانجے رب کے اسان جی جمعیت علماء السلام جو ایو ہی پیغامات عبادت کینجی کبھی اکیلے اللہ جی اطاعت کبھی تا مدینے والے سائیں سان کبھی مدینے والے سائیں جی کبھی بغاوت کبھی تا ظالمن سان کبھی حمایت کبھی تا مظلومن جی کبھی بلا تفریق پوری انسانی جی خدمت کبھی اللہ جو قسم تمہاں ڈٹھو سیلاب وارے دہاڑن میں سب کو ودیک جے کرے بود متاثرن جی خدمت کیا تا ہن جماعت جمعیت علماء السلام والے
اگے مانو چوندا تا مولا نٿ جو بُک مردو ہانے پچو نہ بابا جی اولاد کے مولوی کجو پان بھی کھائن تا اسا کے بھی کھارائن تا دوت اللہ محبت تھی علامہ راشد محمود صاحب جی جماعت جکا خدمت کی اب اللہ اکبر باو راشد صاحب جکا کنڈ کڑش میں ونی ایڑی ایڑی جا تے پتو جتے سندھ جا وزیر نہ پوتا اساں جی جماعت جا علماء حضرت سائیں سعود افضل صاحب یا بزرگ مولا سے تاج محمد صاحب الحمدللہ علاقے میں ونی بلا تفریق کیڑی بھی فرقے جو ہو جے کیڑی بھی جماعت جو ہو جے غریبن جی خدمت کیا اج حتمت کرے قائد سکھر جی آڈو تما حتمت کرے سجی علماء ماجے آڈو پکو اقرار کو تے انشاءاللہ ایندڑ الیکشن میں ساتھ بھی جمعیت علماء اسلام دے بزرگن جو نیندا نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام علماء حق علماء دیوبند نعرہ تکبیر انشاءاللہ ہن جماعت دے شان میں باو عزیر احمد مجھے ہم سفر ساتھی آ ایکڑو غزل بدھائیں دو این پروگرام جاری رہن دو آخر تین سبی ساتھ لی جو درود شریف پڑھو تاکہ بدھائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما ابدا ابدا مفادن لئے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں مفادن لئے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں جی آلہ جمعیت جا کٹیا ہوں تبی مٹیا نایوں مفادن لئے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں جی آلہ جمعیت جا کٹیا ہوں تبی مٹیا نایوں مفادن لئے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں اساں نوکر محمد جا ابو بکر عمر جا اساں نوکر محمد جا ابو بکر عمر جا اساں عثمان جا عاشق علی جے پیڑو فکر جا اساں عثمان جا عاشق علی جے پیڑو فکر جا ملیا ہوں موت ساں مرکی جبر آڈو جھکیا نایوں جی آلہ جمعیت جا کٹیا ہوں تبی مٹیا نایوں مفادن لئے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں مجاہد ہوں اصل خائی جہادی زین جا پوتا مجاہد ہوں اصل خائی جہادی زین جا پوتا ایوبی غزنوی جا ہوں اے ساتھی ابن قاسم جا ایوبی غزنوی جا ہوں اے ساتھی ابن قاسم جا کڈہیں کہیں میر جعفر جا روپے خاطر وکیا نایوں جی آلہ جمعیت جا کٹیا ہوں تبی مٹیا نایوں مفادن لئے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں وڑیا ہر دور میں آیوں اساں ظالم سللکارے وڑیا ہر دور میں آیوں اساں ظالم سللکارے سٹیا آیوں نساں داسے ظلم جی بائی جو بارے سٹیا آیوں نساں داسے ظلم جی بائی جو بارے سجوں رہزن کی رہ برچئی سب کو اہڑو سکھیا نایوں جی آلہ جمعیت جا کٹیا ہوں تبی
مٹیا نایوں مفادن لے موقف خان کدائیں بھی وکھٹیا نایوں اساں جے جس ممی حسنی بھرلو آخون غیرت جو اساں جے جس ممی حسنی بھرلو آخون غیرت جو شہادت جاؤں شیدائی جیا پو آئے جرعت جو شہادت جاؤں شیدائی جیا پو آئے جرعت جو فدا فاروق دین متھا حیاتی جا بکیا نایوں جیا لاؤں جمیت جا کٹیا ہوں تبھی مٹیا نایوں مفادن لے موقف خان کڈہیں بھی وکھٹیا نایوں